बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कि कैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई अकॉर्डिंग टू बाइबल, अकॉर्डिंग टू कुरान। कि कुरान के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई और बाइबल के मुताबिक यानी कि इंजील के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश कैसे हुई। बाइबल के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन के शहर बैतलहम में पैदा हुए और बाइबल के मुताबिक हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी भी हुई थी। अकॉर्डिंग टू बाइबल के चैप्टर नंबर 1 द गॉस्पिल अकॉर्डिंग टू मैथ्यू में ये बात मौजूद है कि अब्राहम से इसहाक मतलब कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इसहाक अलैहिस्सलाम पैदा हुए और इसहाक से याकूब पैदा हुए, मतलब कि इसहाक अलैहिस्सलाम से याकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए और याकूब से यहूदा निसारा मतलब कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से यहूदो निसारा पैदा हुए और उसके भाई पैदा हुए और याकूब से यूसुफ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अच्छा, ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि याकूब से यूसुफ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। अकॉर्डिंग टू बाइबल ये कहते हैं कि याकूब से यूसुफ पैदा हुए जो कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के शोहर थे। ये कहते हैं कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी हुई थी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से, लेकिन ये नामुमकिन बात है। कुरान कुछ और कहता है, बाइबल कुछ और कहती है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हुई थी। हालांकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम में और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम में ऑलमोस्ट 1000 साल का डिफरेंस था कि 1000 साल बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आए थे। तो ये बात तो नामुमकिन है कि ये वही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे जिनकी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से शादी हुई थी। और कुरान के मुताबिक हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कोई शादी भी नहीं हुई थी, लेकिन बाइबल में मौजूद है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से शादी हुई थी और कहते हैं कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हुई थी। और बाइबल में ये भी मौजूद है कि ये लोग कहते हैं कि उन दोनों के इकट्ठे होने से पहले यानी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी होने से पहले हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम कुदरत की तरफ से हामला थी। यानी कि ये बाइबल में मौजूद है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से शादी हुई थी और जब इन दोनों के बीच में मंगनी नहीं हुई थी तो उससे पहले कुदरत की तरफ से ही हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हामला थी। लेकिन हमें जो असल हकीकत पता चलती है कि किस तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी, तो वो हमें बाइबल में सही तरीके से नहीं मिलती। हमें सही तरीके से मिलती है तो हमें सूरतुल आल इमरान में मिलती है। मरियम अलैहिस्सलाम अपने कमरे में थी तो अचानक जिब्रील आते हैं, फतमस्सल लहा बशरन सविय्या, और बहुत ही खूबसूरत नौजवान की शक्ल में जिब्रील अमीन आते हैं। तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम डर गई, कहने लगी इन्नी अऊज़ु बिर्रहमानि मिनका इन कुन्ता तक़िय्या। तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम डर गई और हज़रत जिब्रील से कहने लगी कि अल्लाह की पनाह चाहती हूँ मैं तेरे शर से। तो हज़रत जिब्रील अमीन ने फरमाया कि ए मरियम डरो नहीं। तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा तू है कौन? तो उस पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा इन्नमा अना रसूल रब्बिक। उन्होंने बड़ी ही खूबसूरत बात कही हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को कि ए मरियम मैं मर्द नहीं हूँ और मुझे औरत में भी कोई दिलचस्पी नहीं है, मैं तो फरिश्ता हूँ। तो उस पर मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा तुम मेरे पास क्या लेने आए हो, तुम अगर तुम फरिश्ते हो? तो उस पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा लिअहब लकी गुलामन ज़किया। उन्होंने कहा कि ए मरियम अल्लाह तुझे बेटा देने लगा है। तो उस पर हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन से तौबा तौबा की। मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा ली गुलाम वलम यमससनी बशर वलम अकु बग़िया, कहती है कि मुझे बेटा हो सकता है। और ये भी हकीकत है कि उनके बेटा कैसे हो सकता था, ना तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शादी हुई थी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, हज़रत जिब्रील अमीन को कहा कि बेटा होने के दो रास्ते, एक तो है शादी जो कि मेरी हुई नहीं। तो यहाँ से ये बात क्लियर होती है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कोई शादी हुई नहीं थी। लेकिन बाइबल में हमें मिलता है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से शादी हुई थी। तो ये एक कहानी है बाइबल के मुताबिक, लेकिन असल जो हकीकत मिलती है हमें उस सूरतुल आला इमरान में मिलती है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कोई शादी हुई ही नहीं थी, बल्कि जिब्रील अमीन उनके पास आए थे और उनको एक बच्चे की खुशखबरी दी थी। तो उस पर उन्होंने कहा था कि ए जिब्रील मेरे बेटा कैसे होगा? बच्चे होने के तो दो ही रास्ते होते, एक है शादी जो कि मेरी हुई नहीं है और दूसरा है गलत काम मतलब कि जिना जो कि मैं कभी कर नहीं सकती, तो मेरा बेटा कहाँ से होगा? तो उस पर हज़रत जिब्रील अमीन ने बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को, कहने लगे
قال کذالک، جبریل امین نے کہا بہت آسان ہے، تیرا رب کہہ رہا ہے کہ یہ کام ہم اس لیے کریں گے تاکہ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے اپنی قدرت کا ایک نشانہ بنائے۔ تو جب یہ بات حضرت جبریل امین نے کہی حضرت مریم علیہ السلام کو، تو پھر حضرت جبریل علیہ السلام آگے بڑھے تو حضرت مریم علیہ السلام گھبرا کر پیچھے ہٹی۔ تو جب حضرت مریم علیہ السلام گھبرا کر پیچھے ہٹی تو پیچھے دیوار آ گئی۔ تو اس طریقے سے جا کے حضرت مریم علیہ السلام ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی اور گھبرانے لگی۔ اب تو پیچھے کوئی جگہ تھی نہیں، حضرت مریم علیہ السلام کہاں جاتی؟ تو اور حضرت جبریل امین ان کو تسلی دے رہے اور حضرت مریم علیہ السلام ڈر رہی تھی کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ تو اس پر جبریل علیہ السلام نے کہا کہ اے مریم ڈرو نہیں۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت مریم علیہ السلام کی آستین پکڑی اور یہاں پر ایک پھونک ماری اور جسم کو ہاتھ تک نہیں لگایا حضرت جبریل علیہ السلام نے۔ اور اب آپ یہاں دیکھیں کہ اللہ کی قدرت دیکھیں کہ یہاں پر ایک پھونک ماری ہے حضرت جبریل علیہ السلام نے اور وہاں پر حضرت مریم علیہ السلام کے پیٹ میں 9 مہینے کا بچہ تیار ہو گیا۔ اور حضرت مریم علیہ السلام کو عمل نہیں ٹھہرا کہ کس کس کو کیا کیا جواب دیتی۔ پھر مریم علیہ السلام ایک دور جگہ چلی گئی۔ پھر وہاں پر حضرت مریم علیہ السلام کو بچہ پیدا ہونے کا درد شروع ہوا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی تو حضرت مریم علیہ السلام بڑی ہی غمزدہ ہوئی اور کہنے لگی کہ کاش میں اس واقعے سے پہلے مر گئی ہوتی۔ تو وہ بڑی پریشان تھی کہ اب میں اپنے شہر کی طرف جاؤں گی تو لوگ میرے بارے میں کیا کہیں گے، کہ یعنی کہ حضرت مریم علیہ السلام کے جو والد تھے بڑے ہی نیک تھے، عمران علیہ السلام، ان کی والدہ، ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام اور ان کے خالو حضرت ذکری علیہ السلام۔ تو ان کو ڈر تھا کہ لوگ ان کے بارے میں کیا کہیں گے کہ اے مریم تو یہ بچہ کہاں سے لے کر آ گئی، تیری تو کوئی شادی بھی نہیں ہوئی، تو یہ تو کیا غلط کام معاذ اللہ کیا کر آئی۔ تو اسی چیز کا ڈر و خوف تھا حضرت مریم علیہ السلام کے ڈر میں۔ لیکن پھر جبریل امین پھر آ گئے اور حضرت جبریل علیہ السلام آئے، فناداہا من تحتہا، اپنا آپ سامنے سے نہیں آئے حضرت مریم علیہ السلام کے، اب آپ پیچھے سے آئے تاکہ بے پردگی نہ ہو حضرت مریم علیہ السلام سے۔ تو پھر حضرت جبریل امین نے اپنا پر مبارک مارا تو وہاں سے پانی کا چشمہ پھوٹا۔ تو انہوں نے ان کو حکم دیا حضرت مریم علیہ السلام کو، اے مریم چلو تم خود بھی پاک ہو جاؤ اور اس بچے کو بھی پاک کرو۔ وَحُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ، اور وہاں پر جہاں کھجور کی تنے تھی جس سے وہ ٹیک لگا کر بیٹھی ہوئی تھی، تو ان کو حکم ہوا کہ اے مریم اس کھجور کی تنے کو اس طریقے سے ہلاؤ، اور اس کے اوپر کھجور کی تنے وغیرہ کچھ بھی نہیں تھی۔ لیکن اللہ کی قدرت دیکھے کہ انہوں نے جیسی ہی درخت کو اس کو کھجور کی تنے کو ہلایا تو وہاں سے کھجوریں گرنے لگی۔ تو ان کو حکم ہوا اے مریم یہ کھجوریں کھاؤ اور اپنی قوم کی طرف واپسی لوٹ جاؤ۔ پھر حضرت مریم علیہ السلام کو بھی اطمینان ہو گیا کہ یہ ایک ان کے ساتھ بہت بڑا معجزہ ہو گیا۔ تو پھر وہی ہوا، وہی ڈر تھا ان کو جو انہوں نے سوچا تھا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی کہ کاش میں اس واقعے سے پہلے مر گئی ہوتی۔ جب وہ اپنی قوم کی طرف واپسی گئی تو ان کی قوم کا وہی ریئیکشن تھا جو حضرت مریم علیہ السلام نے سوچا تھا۔ لوگوں نے کہا کہ اے مریم تو یہ کیا کر آ گئی، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، ان لوگوں نے وہی کہا جو حضرت مریم علیہ السلام نے امیجن کیا تھا کہ لوگ میرے بارے میں یہی کہیں گے، اے مریم نہ تو تیرا بھائی ایسا تھا ہارون، نہ تیرا باپ ایسا تھا، نہ تیری ماں ایسی تھی، تو یہ تو کیا کر کے آ گئی۔ تو حضرت مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کیا، مطلب کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام چھوٹے سے فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، تو لوگوں نے جواب دیا اے مریم ظاہر سی بات ہے ایک چھوٹا سا بچہ گود میں ہے، انہوں نے کہا کہ فَأَشَارَتْ إِلَيْهِ، تو لوگوں نے کہا کہ اے مریم ہم اس بچے سے کس طریقے سے بات کریں گے، یہ تو ایک دکھنے میں چھوٹا سا بچہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایک اور معجزہ دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبی، میں ہوں عیسیٰ ابن مریم اور مجھے اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچپن میں ہی نبوت عطا فرما دی تھی۔ لیکن اکارڈنگ ٹو بائبل کے مطابق کہتے ہیں کہ بائبل میں موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو نبوت کا اعلان کیا تھا وہ جوانی میں بڑے ہو کر کیا تھا، لیکن قرآن میں ہمیں کیا ملتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن میں ہی اپنی نبوت کا اعلان کر دیا تھا جب وہ اپنی ماں کی گود میں تھے۔ تو ہمیں جو صحیح پیدائش ملتی ہے وہ سورۃ آل عمران میں ملتی ہے کہ کس طریقے سے ان کی پیدائش ہوئی، اور حضرت مریم علیہ السلام کی نہ ہی تو کوئی شادی ہوئی تھی
نہ تو یوسف علیہ السلام سے ان کی شادی ہوئی تھی، کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام میں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام میں 1000 سال کا ڈیفرنس تھا، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی حضرت مریم علیہ السلام سے شادی ہو۔ تو یہ بائبل کی اپنی طرف سے ان کی کہانی ہے۔ جو حقیقت ہمیں ملتی ہے وہ سورۃ آل عمران میں ملتی ہے کہ کس طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔